ایک ریٹائرڈ پاکستانی صنعتکار نے شیعہ زائرین کو عربین واک کے دوران سایہ فراہم کرنے کے لیے 50,000 پودے اراک بجوانے کا اعلان کر دیا ہے۔ 85 سالہ محمد دربار کی جانب سے بجوائے گئے پودے نجف اور کربلا کے درمیان 80 کلومیٹر کے راستے پر لگائے جائیں گے۔ ہر سال حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے چہلم کے موقع پر لاکھوں لوگ نجف سے کربلا کا پیدل سفر طے کرتے ہیں۔ محمد دربار کے پوتے اور بہو گزشتہ برس اربعین واک پر گئے تھے، جن کی تصاویر دیکھ کر ریٹائرڈ صنعت کار کو زائرین کو سایہ دینے کے لیے درخت لگوانے کا آئیڈیا آیا۔ ایک ایجنسی کو انٹرویو دیتے ہوئے محمد دربار نے بتایا کہ وہ اپنے پوتے کی واپسی کے بعد عراق گئے اور حکام کے ساتھ اس پروجیکٹ کے حوالے سے بات کی۔ انہیں اس شرط پر اجازت دی گئی کہ پودوں کا دھیان بھی رکھنا پڑے گا۔ دربار کا کہنا ہے کہ انہوں نے ابتدائی طور پر نجف میں کچھ پودے لگائے اور یہ تجربہ کامیاب رہا، جس کے بعد اب اس پروجیکٹ پر باقاعدہ کام شروع کیا جائے گا۔ جمعے کے روز 50,000 پودوں میں سے 9800 پودے کراچی سے بذریعہ ٹرک عراق بھیج دیے گئے ہیں، جو ایران کے راستے وہاں پہنچ گئے۔ 8 قسم کے ان پودوں کی عمریں 8 ماہ ہیں۔ انہیں بغداد کی ایک نرسری میں رکھا جائے گا، جس کے بعد مارچ میں سازگار موسم آنے پر انہیں پلانٹ کیا جائے۔ محمد دربار کے مطابق نجف سے کربلا کے راستے پر پودے لگانے کا منصوبہ 3 سال میں مکمل ہوگا اور اس پر 2.5 کروڑ روپے خرچہ آئے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔